बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीना और आप सबको वेलकम करती हूं एक बार फिर आपके अपने चैनल पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू। दोस्तों, अल्लाह करे आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे अपने घरों में। आज वेडनेसडे है और टेम्परेचर जो है 28 फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट है और टाइम जो है सुबह 9 बजे है। बाहर धूप निकला हुआ है, लेकिन अमेरिका में खुसूसन न्यू जर्सी में जो सर्दियां हैं बढ़ता जा रहा है, लेकिन बाहर जो है काफ़ी अच्छा खासा धूप निकला है और साथ साथ हवा भी चल रही है और सर्दी भी है। दोस्तों, आज आपसे थोड़ी देर पहले चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने एक ब्रेकिंग न्यूज़ हमें दे दिया। उन्होंने कहा कि 17 दिसंबर को वो तारीख देंगे दो असम्बलियों सूबाई असम्बली पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा तहलील करने का। तो ये ब्रेकिंग न्यूज़ इमरान खान ने अपनी तरफ से दे दिया और उन्होंने ये कहा अपनी ख़िताब में। अच्छा, ये एक बार आपको बता दूं कि टीवी के स्क्रीन पे आ रहा था कि इमरान खान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब ये होता है कि आपके सामने जर्नलिस्ट भी बैठे होंगे और न्यूज़ एंकर भी, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं था। हमेशा इमरान खान का जो पीटीआई की तरफ से जो इमरान खान कभी ख़िताब करता होता है और वैसी ख़िताब करता होता है तो वो कहते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस, लेकिन इसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस बिल्कुल नहीं था। उसमें इसके सामने कोई एंकर, कोई जर्नलिस्ट नहीं थे, कोई सवाल जवाब नहीं था, सिर्फ इमरान खान ख़िताब कर रहा था और ये हमेशा इस तरह होता है पीटीआई की तरफ से। बहरहाल इमरान खान ने अपनी ख़िताब में कहा कि वो 17 दिसंबर को ऐलान करेंगे और तारीख़ देंगे कि कब दो सूबाई असम्बली तहलील होंगे, और ये तारीख़ उस वक्त देंगे जब इन्होंने अपनी एक जलसा मुनक़्क़द करने जा रहा है लाहौर लिबर्टी चौक में, और उसी दिन इमरान खान जो है एज़ यूजुअल तारीख़ देंगे, तारीख़ पे तारीख़, तारीख़ पे तारीख़, तारीख़ पे तारीख़। सो अल्लाह करे कि इस दफ़ा इमरान खान यू टर्न नहीं लेगा और अपने जो बात इसने है ये इस पे अमल करेगा और दो सूबाई असम्बलियों को जो तहलील करने का जो डेट है वो हमें देंगे। अच्छा, ये आज जो उसने ये ख़िताब किया, उसी तरह में आपको याद होगा कल मैंने कहा था कि इमरान खान आजकल मौसम के हिसाब से अपना जो बयान है वो चेंज करता जा रहा है। अभी जो बयान है सिर्फ इकॉनमी और जनरल बाजवा की तरफ से है। और ये पहले तो मैं तो आपको पता है कि मैं इमरान खान के जो बातें हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस होता है या कोई ख़िताब होता है या जलसा होता है, मैं सुनती नहीं हूँ, लेकिन जब मैंने देखा कि ब्रेकिंग न्यूज़ था कि इमरान खान जो है वो ऐलान करेंगे 17 दिसंबर को, तो मैंने सोचा कि चलो मैं इसके ख़िताब के सुन लूँगी, शायद इसमें कोई नई बात होगी, लेकिन इसमें कोई नई बात नहीं थी। वही बातें इकॉनमी के, वही बातें जनरल बाजवा का मेरे हुकूमत चला गया। अच्छा, एक और बात इस अपनी ख़िताब में शुरू के अपनी ख़िताब में इसने कहा कि मैं अपनी पाकिस्तानी नौजवानों को तरबियत दे रहा हूँ। तो मैं हैरान हो गई थी, मैंने कहा ये कौन सी तरबियत है, मुझे तो आज तक समझ नहीं आया। एक बात तो मुझे समझ आई तरबियत का, जो आपका सोशल मीडिया है जो इदारों को गालियाँ दे रहा है, शायद उस तरबियत को दोबारा अपडेट करने के लिए कह रहा है। चलो, ये तो मान लिया हमने। अब तो वैसे भी आप अपने नौजवानों को और पाकिस्तान के नौजवानों को काफ़ी तरबियत दे चुके हैं। मुझे लगता है कि और कोई गुंजाइश नहीं है और तरबियत देने की, क्योंकि ऑलरेडी उनका ब्रेन जो है ना फुल हो गया है आपके तरबियत देने से। और इस ख़िताब में इमरान खान ने वही बातें कहा कि बाजवा ने मेरे साथ मेरे हुकूमत के साथ उसने नाइंसाफ़ी किया और पाकिस्तान में इंसाफ का कोई जगह नहीं है, महंगाई बढ़ता जा रहा है। और फिर तोशा खाना की बात किया, उसने कहा कि मैं चैलेंज करता हूँ कि मैंने जो तोशा खाना का जो मैंने तोहफ़ लिया है वो गैर कानून नहीं है, और उसने कहा कि जब मैं अदालत में जाऊँगा तो सब क्लियर हो जाएगा। और वो जो फॉरेन फंडिंग था उसके बारे में भी कह रहा था कि जब मैं अदालत जाऊंगा तो सबको पता चलेगा कि मैंने कोई गैर कानूनी काम नहीं किया। फिर वही इलेक्शन कमीशन को उसने टारगेट किया कि इलेक्शन कमीशन जो है ना ये नाइंसाफ़ी कर रहा है, हमारे केसों को हमारे ऊपर केस बना रहा है, हमारे कोई बात को सुनता नहीं है। और सिंध इलेक्शन कमीशन को भी इसने टारगेट किया कि वो यानी पीपल्स पार्टी का वो एक नौकर है, और नौकर जब होता है तो अपनी मालिक की बात सुनता है, तो वो भी हमारे ख़िलाफ़ जा रहा है। और फिर उसने कहा कि फिर वही बातें कि ताकतवर के लिए कानून एक तरफ है और कमज़ोर का इस तरह कुछ और है। आज़म स्वाति के बारे में उसने कहा, और
شہباز گل کے بارے میں کہا، اور اشرف شریف کا جو قتل ہوا اس کے بارے میں کہا، بہت سے دے سار بھائی، یہ عمران خان کا جو باتیں میں نے سنا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، بالکل کوئی بات نہیں ہے. صرف نئی بات یہ ہے نا کہ اس نے اسمبلی توڑنے کا جو دے دیا ہے، اب وہ دیکھیں گے کہ وہ دیں گے کہ نہیں دیں گے، اللہ عالم. کیونکہ عمران خان تو کہتا ہے کہ جو بڑے لیڈر ہوتا ہے یو ٹرن ان کا نیچر میں ہوتا ہے. سو دیکھتے ہیں کہ ابھی عمران خان کے پاس یو ٹرن کرنے کا گنجائش ہے یا نہیں. ویسے ہم نے سنا ہے کہ عمران خان یو ٹرن رکھنے کے لیے گنجائش رکھتا ہے. تو اور پھر کہتا ہے کہ میں اداروں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو مدد نہیں لینا چاہتا، صرف میں چاہتا ہوں کہ جو الیکشن آنے والا ہوگا یہ شفاف ہونا چاہیے. اور پھر کہتا ہے کہ میں اداروں کو، اب پہلے کہتا ہے کہ میں اداروں سے مدد نہیں لوں گا اسٹیبلشمنٹ سے، پھر کہتا ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے استدعا کرتا ہوں کہ یہ جو الیکشن آنے والا وہ شاف اور پرشفاف ہونا چاہیے. سو آپ نے دیکھا کہ 1 منٹ میں اس نے کیسے ٹرن لے لیا. پہلے تو کہا کہ میں تو مدد نہیں لوں گا، پھر کہتا ہے کہ وہ الیکشن جو ہونا چاہیے وہ اس کو شفاف بنائیں گے اور بنانا چاہیے. تو اگر تمہیں مدد نہیں لینا تو الیکشن کو فوج کے ساتھ کیا لینا دینا ہے؟ الیکشن کروانا اور کرنا یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، فوج کا تھوڑا کام ہوتا ہے. فوج صرف آپ کو جس دن الیکشن ہوتا ہے وہ جا کے دوسروں کو، یعنی جو لوگ جاتے ہیں ووٹ دینے کے لیے ان کو سیفٹی کے لیے وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں. وہ بھی فوج تو نہیں ہوتا، وہ تو رینجرز ہوتا ہے یا قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوتے ہیں. لیکن عمران خان کے دماغ میں وہی بات ہے. پہلے تو کہتا تھا کہ نیوٹرل جو ہے نا وہ جانور ہوتا ہے، اب کہتا ہے کہ نیوٹرل ہونا چاہیے. تو عمران خان کے کس بات پہ ہمیں یقین کرنا چاہیے؟ آپ کو تو پتہ ہے کہ ہم یقین نہیں کر سکتے کہ عمران خان ایک سیکنڈ میں کیسے باتیں کرتا رہتا ہے. بہرحال یہ جو خطاب تھا اسی طرح گھسی پسی وہ تھا، خطاب تھا، شکایتوں کے برمار، چہرے میں ایک پریشانی بھی تھا اور افسوس بھی اس کے چہرے میں نظر آ رہا تھا. اس کے چہرے میں یہ بھی تھا کہ وہ شش پنج کا شکار بھی ہے، وہ اسمبلی توڑ دے گا نہیں توڑ دے گا. مجھے لگتا ہے کہ نہیں توڑ دے گا، یہ صرف حکومت کو ایک وارننگ کرنا چاہتا ہے. بہرحال دیکھتے ابھی 17 دسمبر جو ہے نا وہ دور نہیں ہے، وہ آ جائے گا اور ہم دیکھیں گے کہ عمران خان اس بار کیا کرے گا. تو اگر ایک نظر سے دیکھا جائے پاکستان کا جو سیاسی حالات اتنے اچھے نہیں ہیں. بارڈر کراس دا بارڈر وہ بھی صحیح نہیں ہے، افغانستان کے ساتھ پرابلم چل رہا ہے، انڈیا جو ہے نا کافی انٹرفیئر کر رہا ہے. ابھی ایک دفعہ آپ کو یاد ہے کہ لاہور میں جب ایک بم دھماکہ ہوا، کل رانا ثناءاللہ جو انٹیریئر منسٹر ایک پریس کانفرنس کر رہا تھا، وہ بتا رہا تھا کہ وہ جو ایک گاڑی جو رک گیا تھا، ابھی مجھے یاد نہیں ہے وہ کون سا جگہ تھا، لیکن جو گاڑی گھر کے سامنے رک گیا تھا اور گاڑی میں پر بم دھماکہ ہوا تھا، کافی لوگ اس میں ہلاک ہو چکے تھے، شہید ہو چکے تھے. اس کے بارے میں بتا رہا تھا کہ ان کو ثبوت آیا ہے کہ انڈیا ہے کے ہاتھ تھا. ظاہری بات ہے ہمیں پتہ ہے کہ انڈیا کے ہاتھ میں. تو پاکستان کے معاشی حالات، پاکستان کا جو سیاسی حالات، پاکستان کا جو خارجی جو حالات ہے اور داخلی ہے وہ اتنی اچھے نہیں ہیں. صبح جب میں اٹھتی ہوں تو دیکھتی ہوں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہمارے یہ جو سیاسی لیڈران ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دے، اپنی ساتھ ایک دھینگا مشتی بند کر دو، پاکستان لوگوں کے بارے میں سوچے. عمران خان ابھی اسپیچ دے رہا تھا اور خطاب دے رہا تھا اور ہمیں سمجھا رہا تھا اور بتا رہا تھا، عمران خان تمہارے پاس 3.5 سال تھا، اگین میں دوبارہ دہرا رہی ہوں، ہم دہرا کے تک چکے ہیں کہ تمہارے پاس 3.5 سال تھے. جو تو باتیں آج کر رہے ہو 3.5 سال میں کیوں تم نے نہیں کیا وہ سارا کچھ؟ 3.5 سال بہت ٹائم ہوتا ہے. ہمارے ایک سال 365 ڈیز ہوتا ہے. سو 365 ڈیز میں تم نے کیوں نہیں کیا؟ ایک دن، ہر ایک دن جب کوئی حکومت کرتا ہے اس کے لیے بہت قیمتی ہوتا ہے. تم نے وہ قیمتی ٹائم گنوا دیا. ویسے آپ کو پتہ ہے کہ ایک کہاوت ہوتا ہے کہ جو ٹائم ہوتا ہے وہ واپس دوبارہ نہیں آتا. بچپن کے ٹائم واپس نہیں آتا، جوانی کے ٹائم واپس نہیں آتا، اسکول کے ٹائم واپس نہیں آتا، کالج کے پاس ہے. یہ سارا عمران خان وہ جو تمہارے 3.5 سال کی حکومت تھا جو تم نے کیا، تم نے گوا دیا، وقت کو ضائع کر دیا، اب وہ دوبارہ واپس نہیں آنے والا ہے. تو چاہے تم کچھ بھی کر لو، ہمارے نوجوان کو دوبارہ تربیت کرو، کچھ بھی کر لو، تم واپس نہیں آنے والے ہو.
کیونکہ اللہ کی طرف سے یہ ایک مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ تم واپس آ جاؤ، کیونکہ تم نے پاکستانیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، ساڑھے 3 سال تم نے کچھ بھی نہیں کیا، اور تمہاری جو گلہ گزاری ہے اور یہ جو رونا دھونا ہے، جو سمجھا رہے ہو خدا کے لیے. ابھی آج کہہ رہا تھا اداروں کو میں خطاب کر رہا ہوں، خدا کے لیے پاکستان کے بارے میں سوچو. عمران خان تم نے خدا کے لیے پاکستان کے بارے میں سوچا تھا؟ لوگوں نے تمہیں کتنا عزت دے دیا، اللہ کی طرف سے تمہیں عزت دے دیا، اداروں نے تمہیں ہیلپ کر دیا، تمہارے ہر کام پہ پلیٹ میں آ کے تمہارے سامنے رکھ دیا، لیکن تم نے کچھ بھی نہیں کیا. چلو دوستو دیکھتے ہیں کہ 17 دسمبر کو کیا ہونے والا ہے. جو ہوگا اب پاکستان کے اچھائی کے لیے ہونا چاہیے. ہمیشہ پاکستان کے خیر خواہی کے لیے دعا کرنا چاہیے، کیونکہ ہم سب پاکستانی ہیں، پاکستان ہے تو پاکستانی ہیں. تو دوستو آج کے ولاگ اسی دعا کے ساتھ میں ختم کر دوں کہ اللہ پاکستان کو استحکام دے دے اور ہمارے پاکستانی کو ہمیشہ حفاظت کرے. اور دوستو اگر آپ میرے ویڈیو کو پسند کرتے ہیں تو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب بھی کرے، اور اپنی کمنٹس کو مجھے آگاہ کر دیجیے گا. آج کے لیے اتنی ہی. پاکستان زندہ باد.